Paragraph number 6. The revelation of divine message. पैगाम रुबानी की आमद. Revelation, आमद. Divine message, पैगाम रुबानी, which continued for the next 23 years had begun, जो अगले 30 साल तक जारी रही. And the Rasul sallallahu alaihi wasallam had arisen to proclaim oneness of Allah, Tawheed and the unity of mankind. और हज़रत मोहम्मद खड़े हो गए थे किस लिए? प्रोक्लेम, ऐलान के लिए. वननेस ऑफ अल्लाह, अल्लाह की वहदानियत के लिए. एंड द यूनिटी ऑफ मैनकाइंड, और नस्ल इंसानी की वहदत के लिए. हिज मिशन वॉज टू डिस्ट्रॉय द नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशन, इग्नोरेंस एंड बिलीफ. उनका मकसद क्या था? नेक्सस ऑफ सुपरस्टिशियस, ओहाम परस्ती, इग्नोरेंस जहालत, डिसबिलीव और बेयकीनी के बंधनों को क्या करना? तबाह करना. सेट अप अ नोबल कंसेप्शन ऑफ लाइफ, जिंदगी के आला और अरफा तसव्वुर को कायम करना. लीड मैनकाइंड टू द लाइट ऑफ फेथ एंड डिवाइन ब्लिस. और क्या करना था? नौ इंसानी को लाइट ऑफ फेथ, नूर ईमानी और डिवाइन ब्लिस, रज़ाए इलाही के लिए रहनुमाई करना था. Since this belief was threatening their dominance in the society, चूंकि ये अकीदा, बिलीफ अकीदा थ्रेटनिंग, खतरे में डाल रहा था, their dominance उनके गलबा को, इन सोसाइटी माशरे में, ये अकीदा उनके गलबा को माशरे में खतरे में डाल रहा था. The pagan Arabs started to mount pressure on the Rasul sallallahu alaihi wasallam. क्या हुआ? अरब के लोगों ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे क्या करना शुरू कर दिया? प्रेशर, दबाव डालना शुरू कर दिया. एंड हिज फॉलोअर्स, और उनके पैरोकार पर. दे वांटेड देम टू रिनाउंस देयर कॉज. रिनाउंस, दस्तबरदार होना. वो चाहते थे कि हजरत मोहम्मद अपने अकीदा से दस्तबार हो जाएं. एंड टेक टू आइडल वर्शिपिंग, और क्या करें? बुत परस्ती इख्तियार कर लें. ऑन वन ओकेजन, एक मौका पर, they sent a delegation to Rasul's kind and caring uncle. क्या किया? उन्होंने एक वफद भेजा. किनको? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही मेहरबान और रहम दिल चचा को, अबू तालिब को. They told him to restrain the Rasul सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम from preaching Allah Almighty's message. उन्होंने क्या किया? उन्होंने उन्हें बोला कि वो रिस्ट्रेन, बास करें अल्लाह के रसूल को. किस चीज़ से? अल्लाह का पैगाम फैलाने से. फाइंडिंग हिमसेल्फ इन अ डिलेमा, अपने आप को एक पेचीदगी की हालत में देखते हुए. ही सेंट फॉर हिज नेफ्यू एंड एक्सप्लेन टू हिम द सिचुएशन. उन्होंने क्या किया? अपने भतीजे को भेजा. और क्या पैगाम भेजा? ये सारी सूरत हाल बताई, इसकी वजाहत की. द रसूल रिस्पॉन्डेड विद दीज मेमोरेबल वर्ड्स. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन यादगार अल्फाज में जवाब दिया. माई डियर अंकल, मेरे प्यारे चचा जान. इफ़ दे पुट द सन इन माई राइट हैंड, अगर वो सूरज को मेरे दाएं हाथ पर रख दे. एंड द मून इन माई लेफ्ट, और चांद को बाएं हाथ में. इवन देन आई शैल नॉट अबंडन द प्रोक्लेमेशन ऑफ वननेस ऑफ अल्लाह. तो क्या होगा? फिर भी मैं खुदा की वहदानियत तौहीद के बाज़ाब्ता ऐलान को तर्क नहीं करूँगा. प्रोक्लेमेशन, ऐलान को. अबंडन, तर्क करना या बाज रहना. आई शैल सेट अप द ट्रू फेथ अपॉन द अर्थ और पेरिश इन द अटेम्प्ट. क्या करूँगा मैं? ज़मीन पर अकीदा बरहक को कायम करूँगा, और या क्या होगा? इस कोशिश में तबाह हो जाऊँगा. पेरिश इन द अटेम्प्ट, इस कोशिश में तबाह हो जाना. पैराग्राफ नंबर 8. द रसूल्स अंकल वॉज सो इम्प्रेस्ड विद हिज नेफ्यूज फर्म डिटर्मिनेशन दैट ही रिप्लाइड. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा इस बात से बहुत क्या हुए? खुश हुए. रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साबित कदमी या मजबूत इरादे से बहुत खुश हुए. और उन्होंने क्या लफ्ज बोले? सन ऑफ माई ब्रदर, मेरे भाई के बेटे. गो दी वे, अपने रास्ते पर गामजन रहो.
None will dare touch thee. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ہاتھ لگانے کی جرت نہیں کر سکتا. I shall never forsake thee. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا. میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا. And the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم did go the way Allah Almighty had chosen for mankind. اور کیا ہوا؟ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس راستے پر جس کا انتخاب اللہ قادر مطلق نے نوع انسانی کے لیے کیا تھا چلتے گئے. Imbued with divine guidance and the firm resolve. Imbued سرشار divine guidance ربائی رہنمائی. firm resolve کیا تھا؟ مضبوط ارادہ. imbued with divine guidance and firm resolve. اور کیا تھا؟ ربائی گائیڈنس رہنمائی سے اور کیا؟ مضبوط ارادے سے. the Rasul encountered all the challenges with grace and dignity. the Rasul صلی اللہ علیہ وسلم encountered کہ انہوں نے سامنا کیا سارے challenges مشکلات کا کس چیز سے؟ خوش اسلوبی. with grace and dignity باوقار طریقے سے. In no time he elevated man to the highest possible level in both spiritual and worldly domains. Elevated سر بلند کرنا. spiritual روحانی. domain میدان. اور کچھ ہی عرصہ میں روحانی اور دنیاوی میدانوں میں انسان کو بلند ترین ممکنہ سطح پر سرفراز کیا. He was also a driving force behind Arab quests. کیا تھے عرب کویسٹ؟ عرب کے فتوحات یا عربوں کے فتوحات. ڈرائیونگ فورس متحرک فورس یا محرک قوت جو کسی چیز کو کسی بندے کو کسی چیز پہ اکساتی ہے وہ فورس. تو کیا تھے؟ He was a driving force. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عربوں کی فتوحات کی پشت پر ایک محرک قوت تھے. which have created an everlasting impression on human history. created تحلیق کیا یا بنایا. everlasting impression نہ ختم ہونے والا تاثر. تو کیا کیا؟ انسانی معاشرے پر کبھی نہ ختم ہونے والے تاثر کو وجود میں لائے. No wonder اس بات میں کوئی حیرانی نہیں. He is universally acknowledged as the most influential figure in society. Universally acknowledged کا مطلب کیا ہے؟ ہر جگہ تسلیم کیا جانا. کیا تھے وہ؟ influential figure کے بہت پر اثر کہہ سکتے ہیں شخصیت تھے یا با اثر شخصیت تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم طریق میں ہر جگہ سب سے زیادہ با اثر شخصیت مانے جاتے تھے. In the words of Michael Hart, a great historian. Michael Hart جو کہ ایک عظیم تاریخ دان ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم however was responsible for both theology of Islam. Theology of Islam must be عقائد and its main ethical اور ان کے اخلاقیات and moral principle اور اخلاقی اصولوں کے. کیا تھا؟ تاہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے مذہبی عقائد اور مرکزی اخلاقیات اور اخلاقی اصولوں دونوں پر علمبردار کروانے کے لیے ذمہ دار تھے. In addition, he played a key role in proselytizing the new faith. Played کیا کیا؟ کون سا رول ادا کیا؟ تبلیغ کرنے کا. New faith. And in establishing the religious practice. اور کیا کیا؟ مذہبی اعمال کو قائم کرنے کے لیے کلیدی کردار ادا کیا. Key role, special role ادا کیا. In fact, as the driving force behind the Arab quests, عربوں کے فتوحات کے پیچھے کیا تھے؟ محرک فورس ہونے کے باوجود. He may well rank as the most influential political leader of all time. Influential political leader با اثر سیاسی لیڈر یا قائد. تو کیا تھا؟ در حقیقت عربوں کے فتوحات کی پشت پر محرک قوت ہونے کی حیثیت سے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر زمانہ کے با اثر سیاسی رہنما کی صف میں عظیم عالیشان رتبہ دیا جا سکتا ہے۔ Paragraph number 10. Such a thorough transformation of man and society owes to the Rasul's deep faith in Allah Almighty and to his love for humanity and the nobility of his character. اب کیا کہتے ہیں؟ thorough transformation، مکمل تبدیلی، owes to کس چیز کی مرہون منت ہے؟ Rasul's deep faith، ان کا پختہ ایمان، کس پر؟ اللہ تعالیٰ پر، his love for humanity، انسانیت کے لیے محبت پر، and to nobility of his character، اور ان کے کردار کی یا ان کی سیرت کی وجہ سے۔ انسان اور معاشرے کی ایسی مکمل تبدیلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ قادر مطلق پر پختہ ایمان، انسانیت کے لیے محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم عالیشان سیرت کی مرہون منت ہے۔ Indeed, his life is a perfect model to follow. ان کی زندگی کیا ہے؟ ایک مکمل نمونہ ہے تقلید کے لیے۔ In reply to a question about the life of Rasul صلی اللہ علیہ وسلم, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ said, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ اور سیرت مبارکت کے بارے میں ایک سوال کے جواب میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, His morals and characters are an embodiment of Holy Quran. Morals اخلاقیات, character کردار, embodiment نمونہ یا زندہ مثال. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ اور سیرت قرآن پاک کی زندہ مثال ہیں. The final word about the savior of mankind goes to the Holy Quran. نوع انسانی کی نجات دہندہ کے بارے میں آخری الفاظ قرآن پاک میں یہ ہیں. او نبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, surely یقیناً, we have sent you as a witness, ہم نے تمہیں بھیجا ہے گواہ بنا کر, and as a bearer of good news, بشارت دینے والا, and as a warner, اور ڈرانے والا بنا کر, and as one inviting to Allah by his permission, اللہ کی اجازت سے اس کی طرف دعوت دینے والا بنا کر, and as a light giving torch, اور ایک روشن چراغ بنا کر.